الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں کیا چیز ہے لوح قلم تیرے ہیں اللہ تعالیٰ سے بارگاہ اندر حمد و ثنا ذبن پت بے شک اللہ تعالیٰ منگان پروردگار مجلس ہند طرف سور بے شمار درود و سلام برذات مقدس حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اس مسلمان سے شوب اش فخر اش یقین اللہ تعالیٰ سن الہ آسن پت سون وط آؤ سون رہبر سون رہنما سون لیڈر حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم یم بستی ہند لکن چھس بہ مبارک دیوان اللہ تعالیٰ دیت یت بستی یہ سعادت یہ مسجد شریف یمچ بنیاد تراون شاز انشاء اللہ تعالیٰ امیک انجام تہ ان اللہ تعالیٰ رت پہ تو اس یہ اللہ تعالیٰ اس بخش زندگی اس بخش صحت یہ اس پرو اس مسجد شریف اندر بعد از تکمیل نماز بے دین اللہ تعالیٰ توفیق یم بستی ہند لکن تہ زیادہ زیادہ خدمت کریں دین اسلام بیہ امہ مسجد شریف کس تعمیر خاطر بیہ یم اس باقی تنظیم زٹھ یا ممبران اس تہ دین اللہ تعالیٰ توفیق اس کرو پن زبردست کوشش کہ اس کرو امہ خاطر کوشش تاکہ ات اس مالی معاونت ضرورت چھ سو کرو اس جمع تاکہ امی تکمیل گھے جلد سے جلد چونکہ میں پتہ یہ تقریر کروں مولانا آخرنی صاحبس بپر واز یہ سجن کہ لگان مزہ بوزنس یم ساتن بیان کران مولانا آخرنی صاحب پانے واز مگر تنظیمی طور گزارش اس پن پان وابست کورمت یہ تنظیم ست تنظیم ناو دفاعی جمعیت اہل حدیث جموں کشمیر اسلامی عقید اسلامی اصول یم سات کا چیز اڈاپٹ کران مانان سو گھر سوچت سمجھت مان یم سات پن پان وابست اقرار کور مون پن پان زان وابست دفاعی جمعیت اہل حدیث ست تیل ات ٹھیک پہ اللہ تعالیٰ فرماوان ادخلوا فی السلم کافہ یل تھی پورو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تہو وتنس بہنس شونگنس کلام کرنس اکھ ست معاملات کرنس ات سارسی اندر اسلام اڈاپٹ کر اسلامی اصول اپناو یتھے کن جم سات تنظیم اس مان کیا اقرار کران کہ یسان یہ دینی اسلام خدمت کریں عبادت زن دینی اسلام کس خدمت اندر ساروی کھت اہم چیز ات کن دعوت دن لکن ام کن اصلی اصول کن دعوت دن امیک اصلی اصول لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
اور دعوتی پروگرام اس اندر ہے کہ انسان دعوت ہے کہ انسان انفرادی طور تے انسان ہے کہ انفرادی طور تے کام کرے تم کہ باسا تار لوکن فکر دینے اسلام کیا مگر بیاکھ ام کھت مثبت طریق اگر اجتماعی طور اس کام کرو ام کھت تم اجتماعی طور ا دعوت کے پروگرام اس سگ دینے خاطر سے تنظیم ضروری سوی تنظیم چی دفاعی جمعیت اہل حدیث مختصر الفاظ میں شمی تو ایک خاطر یہ عرض داش کہ تو ایک ایسی سوچ سمجھ تھے تنظیم سے پرن پان واپس تو کریں پتہ چھ پیز پیٹھن یا تنظیم اس ایم کس ات سبز کلس زیادہ زیادہ گوڑ بارون زیادہ زیادہ سنچائی کریں یہ تھی مزید مضبوط بین بکر پنن علماء کرام زیادہ گزارشم خطبہ من کے سیات مجلس اندر بہت اکثر سے تمام تم نوجوان یمن بہ حق وند تن یم چھ لکڑ بہ یا حق بہ من ڈائریکٹ ونی تم چھ اولاد یمن کرب گزارش یم گسن زیادہ محنت کرن زیادہ کوشش کرن یہ تنظیم گسی زیادہ مضبوط بنے یہ تنظیم بنی تیلی مضبوط یہ لیت زیادہ زیادہ مالی استقامت آس مالی استقام گسی امیوک زیادہ مستقل زیادہ مقوی یم ساتن پرت کا فرد خصوصاً علماء کرام محنت کرن یم گسن زان یم گسن اکثر سوچن کہ اس کیا دی دفاعی جمعیت اہل حدیث اگر بہ ات سیت روز مے کیا دی یہ تنظیم ہو یہ گوس نے سوچن یہ گس سوچن بہ کیا دما تنظیم یہ چھن ضروری دی لاکھ دہ لاکھ روپے نہ یہ اگر کلام یوت کر جان پم یم سیت کہنت کم فائدہ وات ات تنظیم اس سوت چھ اس خاطر باعث عزت باعث برکت یتھے کن اگر پتہ یہ معمولی کرن خدمت سوزن کو ات کنے تن بکرا سجیشن آخ یمن کہ یم گسن یمن یمن مسجدن اندر یم خطاب چکرا تمن مسجدن اندر گسن یم کم از کم ریت دوائی ریت اکی جمعہ اعلان کرن آز کرتا ویت چند جمعہ یہ چھا اس کرن مرکزی قیادت اس اندر جمع کیا جی کہ مرکزی قیادت اس بن جائے پروگرام یہ تھے کہ مسجد کن جائے بنا یمن مسجد ان چھا آسان مالی معاونت کرن مرکز ہے کہ کرن زیادہ زیادہ مالی معاونت یہ بساتن مرکز اس مالی استقامہ زیادہ زیادہ ات نسبت لہذا کر بہ یمن گزارش یم کرن از کی پٹھے اس سیتی واد بے کرن یم کوشش یم یور یم گسن دون رتن مز کم از کم اخ جمعہ یت مسجد اندر یم آسن خطاب کران تم مسجد اندر آسن اعلان کران اخ جمعہ یہ کریو سا جمع یا سا چھ اسی تعمیر مساجد خاطر یاد اشن ایکسی جائے مسجد بناون کی اش مختلف جائیں بناون انشاء اللہ تعالی مسجد تمن مسجدن ہند تعمیر خاطر اون کی اس اس واریہ مسجدن زیر تعمیر چھ تمن چھ مالی معاون چھ ضرورت تہ تمن خاطر آسن اس گسان وسائل پود تہ تاکہ اس اس زیاد زیاد مدد کران تہ یہ دعوتی پروگرام پکی زیاد برو ہم ساتھ انشاء اللہ یہ مسجد آباد روز یت علاقہ سی بہار ہم ساتھن ہم بوزن اصلی بے صحیح بیہ یوس مکمل اس ملاوٹ رستی یہ چھ فرمومت خدائن قال اللہ و یہ فرمومت حضرت محمد عربیو سو قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوس تنظیم کے حوالہ میں گزارش چھ ہے علماء کرام گسن خصوصا زیادہ زیادہ کوشش کریں کہ سانی طرف کو کہنت کے فائدہ وات کہنت کے معنی مدد ملون یا تنظیم اس یوس زیادہ زیادہ مضبوط گچ وقر بے یتن تو ایک خاطر یہ اللہ تعالی اس کرو زار پار پروردگارا یہ میں گام کن یہ میں بستی ہندن لوکن خاو تو یہ قبول یہ عمل یس یہ مسجد شریف تعمیر سے کرنے خاطر یہ تیری وہ کوشش کر مسن اس سے یہ پور یقین دیوار اس سے یہ من سچن بالکل شان بہ شان ہمیش مدد کرنے خاطر تیار اس کرو جی من بھرپور مدد اللہ تعالی یسن زیادہ زیادہ مدد کرنے اس کرو یہ مسجد گس انشاء اللہ تعالی کمپلیٹ
بیگسے یہ مطلب بے گزارش سن علماء کرام یا پنن دوست نوجوان چھ یا بڈ چھ یا بزرگ چھ مین چھ یہ گزارش اشور دفاع جمعیت اہل حدیث کے طرف کوئی سسٹم تا کنفرنٹیشن تا تناز کا لڑائی کا جھگڑے چھ نہ سے ان ساتن کیا سے آواز تبلیغ کو بنی دیا کو اصول اپ یہ گیس چون واتراون ماو عزتن حسنا یہ گیس احسن طریقہ سندر کا سنواز تبلیغ اچن کیسے کنفرنٹیشن اس کال سے اس کیسے جھگڑے لاگو اس کال سے اس کیسے تنازع اندر ملوث گسو داگو اور کر کا سو بدل تمس دم مناسب جواب مگر یور گسو نے اس کیسے تنازع لاگن کیا تنازع اندر انوالو گسو سے چو واریا قیمتی وقت ضائع گسان کیاز کیا اس چھ اصلی مقصد چھ ایسے ایسے کیسے پگا قیامت کے دور راضی آسن حضرت اللہ جل شان ہو وے کیسے آسن راضی حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم ساتھ ایسے تے لکھ لکھ قائم کرو ایم نیت کہ اس کو پگا قیامت کے دور موجود آسن اگر اس لڑائیں جھگڑن اندر لگو سو وقت کیسے ضائع تو اس حق نے تیز زیادہ ثواب پنے خاطر جمع کر کہ کیاز کے صحاب صبن اس بڑ تڑ پاسان تم اس اکثر وہ عرض کران او سنی یا رسول اللہ او سنی یا رسول اللہ اس کرتا اس کے نصیحت اس کرا کیا عمل ہے نا اس کو پگا جنت اس نصیب کیا مسلمان سن چ اصلی ایم سارے او الا مغفرہ وال جنہ تو دور مغفرت اس کو بے دور جنت اس کو اشن باقی دنیا اس کو دورن کے اشن اودن کو دورن کے اس کے اس صرف اس سایہ قبر اندر اس کے قبر اندر نیرن یقدم زی اندر رضیت باللہ رب و بالاسلام دینا و بمحمد نبی و رسول اگر اس پانے زندگی یہ زای اس کرم تو لڑائی ان جھگڑن اندر فضول بحث مباحث اندر ایمز نے کین چھ نیران اس اس شاید نیر نے اس پگا جواب تات کہتے اس اس دنیا زندگی زای کرم سے بڑا قیمتی زندگی اللہ تعالی دیا اس توفیق اس کرو قادر جو سچے وقت میلان چھ زندگی ہو وہ اس پان آسان دور دوب کران پنس بیڈس برادر گلانے بھی پرے سب سیتن وہ اس دبان ہے یک جا مگر اللہ تعالی سن مرضی چھے انا للہ و انا الیہ راجعون مگر وان چھ تو سمجھان یوس تو کا زندگی ہو جے کم کریل ٹائم نصیب چھو یہ گوس نہ زائے گا سن من فضولیات اندر یا زندگی جس کم کلیل وقت اندر گوس پگا خاطر کے جمع گاسن و ما تقدموا انفسكم من خير بجس عام پرانی آئے مبارکوں کے حصے وما تقدموا لانفسكم من خير تجدوا عند الله هو خير واعظم اجرا یہ کیسا تو کام یا زاد خیر بہترین چیز بروٹ کن سوجو پگا لبیو سو سو استے بکار اگر نہ تے اج سبن کہیں حضرت شیخ العالم سنجی کہتے چندس روم اتے ہار نہ اتے یتنا اوتارس دم کیا بارک اللہ لنا ولکم فی القران العظیم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بار رب رؤوف رحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.